نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا صبح جب انسان بیدار ہوتا ہے تو فرمایا سارے وجود کے جو اعضاء ہیں نا، ہاتھ بھی، پیر بھی، کان بھی، ناک بھی، یہ سارے وجود کے اعضاء زبان کی منت کرتے ہیں، کہتے ہیں تیری مہربانی، تو ٹھیک رہے گی تو ہم بھی ٹھیک رہیں گے، اور تو اگر بگڑ گئی تو ہمیں بھی لے ڈوبے گی۔ گالی زبان دیتی ہے اور مار پڑے تو پھر سارے جسم پہ پڑتی ہے۔ تو اگر یہ صحیح رہتی، یہ ٹکڑا اگر محفوظ رہتا تو معاملہ ٹھیک رہتا۔ اپنی زبان کو محفوظ رکھیں، اس کی حفاظت کریں، اس کو غلط استعمال نہ کریں۔ ایک بوڑھی اماں مجھے ایک دفعہ مل گئیں، میں کسی دور علاقے میں نکلا ہوا تھا تو ملاقات ہو گئی۔ وہ کہنے لگی دو منٹ میں نے ملنا ہے ان سے جن کا میں نے خطاب سنا ہے۔ تو کہنے لگی حضرت جی بتائیں، اگر کسی کو معاف کرنا ہو اس کے لیے بھی کوئی وظیفہ ہے کہ معاف کرنے کو دل کرے؟ تو میں نے کہا اماں جی یہ آپ نے کیا بات کر دی؟ تو کہنے لگی میں نے نا، میرے تین بیٹے ہیں، سب سے چھوٹا بیٹا ابھی پیدا نہیں ہوا تھا کہ ان کا ابا فوت ہو گیا تھا، تو میں بیٹوں کی خاطر بیٹھی رہی۔ تینوں بیٹوں کو ایک دن بٹھا کے میں نے کہا کہ میں بیمار ہو گئی ہوں، مجھے کالا یرکان ہے۔ تو کہتے ہیں بڑے والا بیٹا کہنے لگا میرے خرچے زیادہ ہیں، درمیان والا کہنے لگا اماں جی کوئی دیسی علاج کرائیں گی تو بہتر رہیں گی۔ تو میں نے سب سے چھوٹے والے سے پیار زیادہ کیا تھا، میں نے اس کی طرف توجہ کی، میں نے کہا تیرا کیا خیال ہے؟ کہنے لگا اماں مجھے پتہ ہے آپ کی توجہ میری طرف ہے، میں پیسے تو زیادہ کماتا ہوں لیکن آپ کو پتہ نہیں کہ میری مجبوریاں کتنی ہیں۔ اماں کہتی ہے میں اٹھ کے آ گئی، میں نے خود انہیں بٹھایا تھا، بات کی تھی، پھر کسی نے انہیں سمجھایا تو وہ تینوں معافی مانگنے آئے۔ ایک دفعہ نہیں سو دفعہ آئے ہیں، میں نے معاف بھی کر دیا ہے، دوائی بھی لے کے دیتے ہیں، اچھا علاج کرایا ہے، میں ٹھیک بھی ہو گئی ہوں، پر حضرت جی میرے دل سے بات نہیں جاتی، وہ جملے نہیں جاتے۔ وہ تینوں بیٹوں نے جو مشترکہ مجھے کہا، میں نے تو جوانی بھی انہیں دے دی، میں نے تو اپنی زندگی ساری ان کے نام کر دی، مجھے کوئی وظیفہ بتاؤ میں مرنے سے پہلے انہیں معاف کر دوں۔ وہ جو کسی ایک نے کہا تھا نا خرچے زیادہ ہیں، اور جو دوسرے نے کہا تھا اماں میری مجبوریاں بڑی ہیں، تو میرے دل سے بات نہیں جاتی، میں کیسے بھلاؤں؟ میں جب اپنا پلٹ کے 40 سال کا زمانہ دیکھتی ہوں تو وہ اور ہے، اور انہوں نے 1.5 منٹ لگایا ہے، اور مجھے انہوں نے وہ پنجابی میں کہنے لگی ککھوں اولا کرتا مینو ہے نا، مجھے اتنا ہلکا کر دیا، تو مجھے کوئی وظیفہ بتاؤ میں انہیں معاف کروں۔ تو میں نے کہا ماں وظیفہ کیا بتاؤں میں، ماں کا دل اللہ نے پہلے ہی بڑا نرم بنایا، تو نے معاف کر ہی دینا ہے، تو نے کسی نہ کسی دن راضی ہو ہی جانا ہے۔ بات خدا را تیری زبان کا وہ جملہ، جب تو اماں کو کہتا ہے نا میں کتنے سیاپے کروں، جب تو ابا کو کہہ دیتا ہے کہ ابا میں کدھر کدھر جاؤں، تجھے پتہ نہیں کہ دل کس طرح ٹوٹتے ہیں، تباہیاں کتنی اترتی ہیں، یہ خبر نہیں کہ وہ ایک جملہ تو کہہ کے چلا گیا، وہ ماں جس نے بڑے دکھ تیری خاطر برداشت کیے، اگر سسرال سخت تھا تو تیری خاطر برداشت کیا، ایک زبان کا وہ فکرہ اگر تو کنٹرول میں رکھتا، اتنا بڑا گیپ تو نہ آتا تیرے اور تیری ماں کے درمیان، اتنے فاصلے، اور تیرے اور تیری ماں کے درمیان فاصلہ نہیں بڑھا، تیری اور تیری جنت کے درمیان فاصلہ بڑھ گیا۔